बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। जिस वक्त मैं आपसे मुखातब हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वफ्द जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर के ऊपर मुकीम है और उनकी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात जो है वो लंबी से लंबी तर होती जा रही है। इसके ऊपर पीटीआई के जो यूथर हैं या उनके जो हम नवा हैं वो ये बातें फैलाते हुए पाए जा रहे हैं कि मौलाना जो है वो उन्होंने अपना वज़न पीटीआई में डालने का ख्याल दिल में ले आया है या डालने की कोशिश कर रहे हैं। ये एक बात का वो पहलू है जो किसी के गुमान में भी नहीं, लेकिन ज़ाहिर है कि वो यूथर ही क्या कि जो इस तरह के मौके के ऊपर हट के बुड्ढन ना करें, ठीक है ना। हाँ, तो इस वक्त बड़ी उनको आग लगी हुई है, तत्ते तवे के ऊपर बैठे हुए हैं और कुछ मेरे और आप जैसे मलाक लोगों ने यूथरों को तत्ते तवे के ऊपर उठाया हुआ है, ठीक है। अब देखिए ना, खाकसार का पीटीवी पे जाने का टीज़र आ जाता है, यूथर तत्ते तवे के ऊपर बैठ जाते, ठीक है। एनी हाउ, अब इसमें से दो मुतज़ाद इतलात हैं। पहले ही हम इसका जायज़ा ले लें कि मौलाना पीटीआई के साथ क्यों जाए, क्योंकि पीटीआई जो है वो उनको सेनेट के अंदर 2 टिकटें देने का लारा लगा रही है और पीटीआई वो पार्टी है जिसकी बात के ऊपर एतबार करना जो है वो अव्वल दर्जे की हमाकत, क्योंकि वो कभी भी अपने वादे के ऊपर पूरे नहीं उतरते। अपने इत्तेहादियों के हवाले से अगर वो अपनी गुफ्तगू पर अपने वादे पर पूरे उतरते होते तो बीएनपी मेंगल और ये एमकेएम और एएनपी और दूसरी पार्टियां, बलूचिस्तान की बाप पार्टी, ये तमाम पार्टियां जो भानुमती के कुनबे की सूरत के अंदर पीटीआई की इत्तेहादी थी 3 साल 7 माह 21 दिन के लिए, तो फिर इनको कर्नल लियाकत के ज़रिए आईएसआई के अहलकारों के ज़रिए अगवा करवा के वो जो है इस्लामाबाद के पास एक मज़ार वहाँ पे ला के कंटेनरों में बंद करके आइनी तरामीम के लिए वोट ना डलवाने पड़ते। ये तमाम लोग इत्तेहादी थे और एक एक करके हुकूमत से अलग हुए। क्यों हुए? क्योंकि वो वादे में पूरा नहीं उतरते। लेकिन फ़र्ज़ करें अगर मौलाना फिर भी ये सियासी खुदकुशी करने का फ़ैसला करते हैं तो पीटीआई उनको ये कह रही है कि ग्रास रूट लेवल पे तो हम आपका कोई हक आपको देने को तैयार नहीं है, सूबाई सतह के ऊपर। हाँ, सेनेट के इलेक्शन के अंदर वैसे भी हमारे मेंबरान ने बिक जाना होता है, ठीक है ना। तो आप खरीद लीजिएगा उनका राजा राजी करके, कोई सेनेटर तला में मुँह डाल के इनको खरीद लीजिएगा और अपने 2 सेनेटर मुंतखब करवा लीजिएगा। तो बुनियादी ऑफर ये है। इसके बरक्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के पास मौलाना फजलुर रहमान साहब को देने के लिए बहुत कुछ है और वादे वही तो अपनी जगह के ऊपर रह गए, लेकिन मौलाना को देने के लिए सियासी तौर पे भी इनके पास बहुत कुछ है। तो मौलाना शॉपिंग करने निकली। 7 उनकी कौमी असम्बली की सीटें हैं और 5 जो 8 मेरा ख्याल 8 कौमी असम्बली की और 5 सेनेट की नशिस्तें हैं। 13 नशिस्तों के साथ इस वक्त वो पाकिस्तान की सारी सियासत की आंख का तारा बने हुए हैं। आप अंदाज़ा फरमाएं कि मौलाना कितने बड़े सियासतदान निकले हैं। देवबंद की सियासत के अमीन हैं पाकिस्तान के अंदर, तो मौलाना कितने बड़े सियासतदान हैं कि वो 13 सीटों के साथ वो अपना वो मकाम हासिल कर चुके हैं जो कि एक इस अडियाला जेल के अंदर बैठा हुआ एक हवन्नक और अहमक नशई जो है वो 88 सीटों के साथ नहीं कर सका। अब तो 88 रह गई ना बकौल उनके अपने। 2 तो हार चुके हैं, एक रिकाउंटिंग में हार चुके हैं और एक जो है वो ज़िमनी इलेक्शन में हार चुके हैं, बल्कि 86 रह गई हैं यार। हाँ, वो 86 रह गई बकौल उनके। हालांकि इलेक्शन कमीशन उनकी सिर्फ 38 सीटें मानने को तैयार है, बाकी वो कहता है अजय में फैसला करना। लेकिन मौलाना जो है वो इतनी कम नशिस्तों की तादाद के साथ सियासत का मरकज़े शकल बने हुए हैं इस वक्त। आखिरी इतला जब मैं ये व्लॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो ये है कि आखिरकार जो है वो मेन खिलाड़ी जो है वो मैदान में उतारा गया है और जनाब नवाज शरीफ साहब ने मौलाना से मिलने का इंदिया दे दिया है और पैगाम पहुंचा दिया गया है।
لیکن اب مولانا سے نواز شریف صاحب کی ملاقات اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کا وفد وہاں سے اٹھ کے چلا جائے، اور پی ٹی آئی کے وفد نے وہاں سے اٹھ کے جانے سے انکار کر دیا ہے، اور انہوں نے بیرسٹر گوہر اور ساتھ میں عمر ایوب کو بھی طلب کر لیا ہے اور ڈٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب تک عشاء کی اذان جو ہے مولانا کی اقتداء کے اندر ادا ہو چکی، تو یوں جو ہے وہ وہاں بیٹھ کے تاخیر کریں گے۔ سینٹ کے الیکشن، سینٹ کے اجلاس کا وقت جو ہے وہ بھی رات 10 بجے مقرر کر دیا گیا ہے، اور قومی اسمبلی کا بھی اکارڈنگلی کر دیا گیا ہے۔ مولانا ایگری ہوں گے، پھر کابینہ کا اجلاس طلب ہوگا، کابینہ منظوری دے گی، اور اس وقت ویسے بائی دا وے کابینہ کے بیشتر ارکان وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کابینہ منظوری دے گی، پھر قومی اسمبلی کے اندر وہ ترامیم 20 کے قریب بتائی جا رہی ہیں ٹیبل ہوں گی۔ ان ترامیم کے اندر جو ہے ایک آئینی عدالت قائم کرنا بھی شامل ہے سپریم کورٹ کے لیول کے اوپر۔ آئینی عدالت کے سربراہ جو ہوں گے وہ قاضی فائز عیسیٰ، اور 4 ایسے ارکان ہوں گے جن کو قومی اسمبلی کی اور یا پارلیمنٹ کی جو عدالتی کمیٹی ہوگی، عدلیہ کی کمیٹی، آئین کی کمیٹی جو ہوگی وہ مانیٹر کرے گی۔ تو جو گن پوائنٹ کے اوپر جسٹس افتخار محمد چودھری صاحب نے جو غیر مؤثر کیا تھا پارلیمان کی قانون کی آئین کی کمیٹی کو، اس کمیٹی کے اختیارات بحال ہونے جا رہے ہیں۔ آئندہ وہی ججز کی تقرری کو اوور لک بھی کیا کرے گی، اور ہونا چاہیے یار۔ دنیا بھر کے اندر پارلیمان جو ہے وہ یہاں پہ اپوائنٹ ہونے والے ججز کی تقرری کو اوور لک کرتی ہے، ورنہ تو ججز نے ایک کلب بنایا ہوا ہے نا، میں جج تے میرا پتر جج تے میرا بھتیجا جج تے میرا داماد جج، اور اگر ان میں سے کوئی نہیں ہے تو سیٹیں خالی جانے دیں۔ 1250 سیٹیں ہیں پنجاب کے اندر جوڈیشری کے لوور کیڈرز کے اندر، چونکہ میرا جونیئر، میرا بھتیجا، میرا بھانجا، میرا ہمسایا، میرا داماد جو ہے وہ دستیاب نہیں ہے، تو پھر 1250 سیٹوں کے عوض کے خلاف صرف 40-42 تقرریاں کرتی جاتی ہیں، باقی نشستیں خالی چھوڑ دی جاتی ہیں۔ وہ جو بچے جنہوں نے اس امتحان کے لیے کوالیفائی کیا ہوتا ہے آخری لیول تک، وہ بیچارے منہ ہی دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ تو اس مافیا کے سے جان چھڑانے کے لیے تھوڑا سا عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ کی کمیٹی کا اوور سائٹ جس کو کہتے ہیں وہ ضروری ہے، تو وہ ان 20 ترامیم کے اندر بھی شامل۔ جو دوسری اطلاع ہے وہ یہ ہے کہ مولانا نے کہا ہے کہ ٹھہرو لیا ڈالا نہیں، مولانا نے کہا ہے ٹھہرو میں پی ٹی آئی سے بھی آپ کو حمایت لے کے دوں گا، آپ ایک منٹ ٹھہرے تو صحیح۔ اب جناب پوری پاکستان پیپلز پارٹی اور ٹی ایم ایل این مولانا کی طرف سے دیکھ رہی ہیں، مولانا کی طرف دیکھ رہی ہیں کہ وہ کیا دیگ پکاتے ہیں، کیا ہانڈی پکاتے ہیں، اور وہ مولانا جو ہیں وہ پی ٹی آئی کو بغل میں دبا کے جس طرح مرغی چوزوں کو لے کے بیٹھی ہوتی ہے، اس طرح مولانا ان کو لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کچھ ترامیم کی حمایت کر دیں، کچھ کے اوپر بائیکاٹ کر لیں۔ یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ کرنا پی ٹی آئی نے اس کو فیسیلیٹیٹ ہے، موقع کے اوپر شور مچائے گی، اس کی کاپیاں پھاڑ کے پھینکے گی، اور اس کے بعد یہ لوگ واک آؤٹ کر جائیں گے تاکہ حکومتی اتحاد جو ہے وہ سکون کے ساتھ یہ ترامیم منظور کروا لے۔ جہاں تک عددی اکثریت کی بات ہے، 224 کی جو ایوان کے اندر 2/3 اکثریت بنتی ہے وہ حکومت نے پوری کر لی ہوئی ہے، انشور کر لیا ہوا ہے۔ ہاں مولانا اگر شامل ہوں تو پھر وہ یقیناً وہ 2/3 اکثریت پوری ہو گئی ہوئی ہے، اور کچھ آزاد ارکان جو ہیں جن کے اوپر پی ٹی آئی کا دعویٰ ہے کہ یہ ہماری مرضی سے جیت کے آئے ہیں، کیونکہ اس سے بڑی کذب بیانی اور جھوٹ کوئی نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ جو 8 لوگ ہیں ان کے مقابلے میں پی ٹی آئی کے ٹکٹ یافتہ لوگ کھڑے ہوئے تھے، اور یہ ان کو ہرا کے جیت کے آئے ہیں، تو اس کے اوپر اب چول پا رہی ہے کہ ایسے ہمارے ارکان ہیں، اور ان ارکان کو جناب توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ بابا وہ تسی اتنے ٹکٹ کسی اور کو دیتا سی، ٹھیک ہے، پہلے دیکھتے لو کہ آپ نے ٹکٹ اس کے مقابلے میں کسی اور کو دیا تھا، یہ آپ کے نامزد لوگوں کو 20 25 40 ہزار ووٹوں کی لیڈ سے ہرا کے اوپر آیا، تو ایویں ٹھیک ہے۔ لیکن بہرحال چونکہ کھپ ڈالنا اور کھپ ان کی سنی جاتی ہے، کیونکہ میڈیا کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر ان کا قبضہ ہے، تو یہ پھر ہے۔ تو یہ ہے جی اب تک کی صورتحال۔ میں نے کہا کہ
آپ بور ہو رہے ہوں گے تو آترین اپڈیٹ آپ کو دے دی جائے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.